ہر پاکستانی کا خواب ہوتا ہے پاکستان میں اپنا ذاتی پلاٹ جہاں وہ اپنے بچوں کا مستقبل پھلتا پھولتا دیکھ سکے. انویسٹمنٹ تو میں بھی کرنا چاہتا تھا but there was a big question mark on the reliability of agents in Pakistan. پھر میرے ایک دوست نے مجھے المراج مارکیٹنگ کے ریموٹ انویسٹمنٹ پلان کے بارے میں بتایا. المراج مارکیٹنگ ڈسپلیڈ ویرائٹی آف ریزیڈینشیل اینڈ کمرشل پلاٹس ان اسکیم 45 کراچی. پھر میں نے المراج مارکیٹنگ کا آفس وزٹ کیا. ہائیلی کوآپریٹیو اینڈ ایجوکیٹڈ سٹاف. اس کے بعد میں نے ان کا پروجیکٹ شنگریلا سٹی وزٹ کیا. گلشن معمار اور ڈریمر ریزورٹ سے چند منٹ کی مسافت پر سرجانی ٹاؤن کے بالکل سامنے اور مین سی پیک روڈ کی فیسنگ کے ساتھ ویری اٹریکٹیو اینڈ افورڈیبل ہاؤسنگ سوسائٹی. انیشیلی 3 لاکھ روپیز ڈاؤن پیمنٹ اینڈ 20,000 روپیز منتھلی. جو امینٹیز اور سوسائٹی کی خوبصورتی میں اپنے بچوں کے لیے چاہتا تھا وہ سب کچھ یہاں پر موجود ہے.